أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. جنہیں لوگوں نے کہا کہ مکہ والوں نے تمہارے مقابلے کے لیے سامان جمع کیا ہے سو تم ان سے ڈرو, تو ان کا ایمان اور زیادہ ہوا اور کہا کہ ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. پھر مسلمان اللہ کی نعمت اور فضل کے ساتھ لوٹ آئے, انہیں کوئی تکلیف نہ پہنچی اور اللہ کی مرضی کے تابع ہوئے, اور اللہ بڑے فضل والا ہے. سو یہ شیطان ہے کہ اپنے دوستوں سے ڈراتا ہے, بس تم ان سے مت ڈرو اور مجھ سے ڈرو اگر تم ایماندار ہو. اور وہ لوگ آپ کو غم میں نہ ڈال دیں جو کفر کی طرف دوڑتے ہیں, وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑیں گے. اللہ ارادہ کرتا ہے کہ آخرت میں انہیں کوئی حصہ نہ دے, اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے.